अब आपके सामने वाजिब अल एहतराम शायर आले मोहम्मद हमारे बुजुर्ग जनाब जफर इकबाल जफर साहब आप चकवाल जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान करेंगे के बाद बाकायदा निजामत भाई अमजद साहब शायर आले मोहम्मद तशरीफ फरमा है बावाज बुलंद मिलकर जवाब दें नारे तकबीर नारे रिसालत नारे विलायत तुम्हें हाथ बुलंद करके नारा है दरी بسم الله الرحمن الرحيم اللهم انت عالمن بصدائرنا فاصلها وانت عالمن بهوائجنا فاقضها وانت عالمن بذنوبنا فاغفرها وانت عالمن بأعدائنا فأهلكهم وانت عالمن بأمراضنا فاشفها وانت عالمن بمهماتنا فاكفها يا كافي المهمات يا قاضي الحاجات मेरहमत कया अरहम अर्रहमीन सलवात ईमान समझ के सारे मोमिन पढ़ो नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी खुदा बंदे आलम बतफैले चार दो मासूमीन तुहाडा इस मजलसे पाके टुर आया मंजूर फरमाए सरदार साहिबान दी सफे अजा मालिक अपनी बारगाह में मंजूर फरमावे सरदार आशिक खान सरदार अमीर मुख्तार खान दे तौफीकात च मौला इजाफा फरमावे मेरे भतीजे मेरे बच्चे अली इमरान सरदार अकबर अब्बास हसन अब्बास दी मौला जिंदगी दराज फरमावे सब मोमिनीन दी सब आरज़ूआं नू मौला पूरा फरमावे साढ़े इमाम दे ज़ोर च मौला ताजील फरमावे बेहतरीन जाकर जिक्र पढ़ गए और लाजवाब जाकर मेरे बात पढ़ सुन मेरे खबे पासे कुमदे पड़े हुए आलिम जाकर बा अमल अस्ती तशरीफ फरमाएं सजे पासे अजीम सोज खान अमजद साहब लाहौर दे तशरीफ फरमाएं अपने अपने ख्यालात दा अजार करे सन मैं एक तारीख दान जाकर एक शायर आले मोहम्मद 51 साल मजहब जाफरिया दी अजदारी दी खिदमत इतना मसायब लिखिया कि मुल्क दे अजीम तो अजीम जाकरा ने मेरे कलाम पढ़े कुमी साहब की जिंदगी हो गए ये भी मेरा कलाम पढ़ते और दुआ फरमा रहे हैं क्यों जना बोला तो सलामत तो बहुत फजायलों मसायब लिखे आज दी मजलिस ज्यादा नहीं सिर्फ लिस्ट च मैं ना लिखा चाहता अली इमरान बेटे ने फरमाया चाचा जी 10 मिनट पढ़ो मैं 10 मिनट तो कम पढ़ सक शाने रिसालत दे दो शेर पर जब भी जिक्र सुल्तान मदीना आया सरदार साहेब भाई मुमताज साहेब मौला तुहाड़ी जिंदगी दरा मलंग भाई मकसूद मौला तुहाड़ी जिंदगी दराज जब भी मेरे मोहतरम सामिनी जनाबे अहमद साहब जब भी जिक्र सुल्तान मदीना आया मैं हो अंजम के माथे पे पसीना आया कोई बैठे हो जन्नत की कीमत की शायरी सुन सुन वाले जब भी जिक्र सुल्तान मदीना आया मैं अंजम के माथे पे पसीना आया अकल को दौलत इरफान मुहम्मद न मिली इश्क के हाथ ये अनमोल खजीना आया है मौला सलाम जन्नत बन गई मैं लस्तवाड़ी मोहब्बत दी वजह तो दो शेर होर असरा की शब जो गए सरे अर्श मुस्तफा असरा समझदे हो ना सुभान अल्लज़ी असरा बे अब्दे लैलम मिनल मस्जिद अल हराम इलल मस्जिद अल अक्सा असरा की शब जो गए मौला तुम असरा की शब जो गए सरे अर्श मुस्तफा मसरूफ गुफ्तगु वहां दर असल कौन था क्या कहने तुहाड़े सुनन दे क्या कहने तुहाड़े सुनन दे ऐसे लोगों में मजलस पढ़ना सवाल
اسرا کے شب جو گئے سر عرش مصطفیٰ مصروف گفتگو وہاں، سن رہے ہو بیٹا، مصروف گفتگو وہاں، در اصل کون تھا ممبر کی سیڑھیوں پہ نہ رتبے تلاش کر معراج میں بتا کے بلا فصل کون تھا، مولا سلامت، مولا سلامت، جی بسم اللہ، مولا سلامت، مولا سلامت، مولا سلامت، جی بسم اللہ، اچھا اچھا، محمد ہوا مہمان جلی کا، آہا اقرات محمد ہوا مہمان جلی کا، خالق سے ہوئی بات کہ کہنا ہے ولی کا، آہا پردے میں خدا تھا کہ نہیں تھا اسے معلوم، پر مخبر صادق نے بتایا کہ لے جاتا ہے علی کا، آہا آہا، حیدری بڑی عبادت ہو گئی، کے پردے میں اچھا خدا ہو نہیں سکتا، آہا اچھا، محتاج مکان رب اولا ہو نہیں سکتا، پھر بندہ ہی بولا تھا کوئی پردے کے پیچھے، آہا بندہ میرے مرشد کے سوا ہو نہیں سکتا، نعرہ حیدری، جنت بن گئی، مجلس مجلس آراستہ ہو گئی، میری ڈیوٹی پوری ہو گئی، سینئر ذاکر ہون دی حیثیت وچ مجلس نو آراستہ کر دیتا، اپنے قلم دے ترے بند، اے ایک بند 51 سال پہلے میں لکھی، ملک دے سب ذاکرہ نے پڑھا، آج میرا دل ہے میں وہ پڑھا، امیر مختار خصوصاً اس ذاکر اس بند نو سید صابر حسین شاہ بیل والے، مولا انہاں دے درجات بلند فرمائے، ایک ذاکری دنیا دے وین دے بے تاج بادشاہ سید، سید صابر شاہ جیسا ذاکر تاریخ وچ کوئی نہیں آیا، انہاں میری شاعری پڑھی، وہ میرا یہ بند بڑی چاہت نال پڑھدے ہے، جس ویلے دربار وچ یزید نے سید سجاد نو بلایا، چلے میں چلو دو لفظ پڑھ دی، قیدی تیریاں قیداں رہا ہیں، قید رہائی دا نام آئے امجد بھائی، آہا نکتی ہے سید دی، فرمین دین ہون قید چھوڑے یا قید رواں، میری زندگی شام مکا گئی، کر لو ماتم سوابے، یہ میری شاعری ہے جس دی وجہ تو حضرت ذاکری دی بنیاد مضبوط ہوئی ہے، ہن قید چھٹے یا قید رواں، میری زندگی شام مکا گئی، کونین دے اجڑے وس پوسن، میرے وسن دی عمر وہا گئی، میرے جگر دے وچ ناسور تھیا جاں وچ دربار دے ما گئی، میری چھوٹی بھین سکینہ کو زندان دی گرمی کھا گئی، صدقے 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 حضرت دے آزادارا دا صدقہ، تساں تے مجلس نو کربلا بنا چھوڑ، آدھے سجاد نو کرسی دے وہ، جڑے ویلے کرسی دا نام آیا سید دی کوک نکلی ہے، امام فرمان ان کو شرم کرو ای نجس جگہ تے میں کو کرسیاں دے دیو کئیاں، جتھ 9 گھنٹے پابند تھی کہ میری پھپیاں کھڑیاں رہیاں، میں کو آدھی آئی میری بہن سکینہ، سجاد میں بہو تھک پئیاں، میں کو گھوڑیاں نال بجائیں دے رہے میری تلیاں زخمی تھیں، میری حسد پوری ہو گئی، میری حسد پوری ہو گئی، ایک اور آج میں پرانی شاعری پڑھ رہا، 49 سال پہلے دا میرا لکھا ہوا بند، 49 سال پہلے سید ریاض حسین موت شہید، دنیا دے عظیم مصائب خان ذاکر ونور اللہ علیہ مرکدہ، میرا اے بند 49 سال پہلے پڑھیا، مولا اس سید درجات بلند فرما، آدھے قیدی جڑا مال موجود ہے میں مال واپس کرے سا، جڑا مال گم ہو گیا شاید بی بی زینب برکت دے وی تے ایک ماتم مکان پٹ کے کار مکان دے میں ختم کر دوں، جڑا مال گم ہو گیا میں قیمت دے سوں، قیمت نہ آئے رومن والے سید ترے دفعہ بیٹھے ترے دفعہ اٹھے، امام فرماندن اے مال ہے عرش دے وسدیاں دا نہیں دنیا دون دا مال ہے، وچ برکے ہن میری پھپیاں دے،
नहीं धोते सर दे वाले। हम लोग तो सच्चाई कागज पे नहीं लिखते, हम लोग तो सच्चाई कागज पे नहीं लिखते, कुछ लोगों ने नेजे पे तारीख लिखी है। हम लोग तो सच्चाई कागज पे नहीं लिखते, कुछ लोगों ने नेजे पे तारीख लिखी है। शायर आले थार जनाब जफर इकबाल जफर अपना हदिया कीदेज पेश कर रहे थे। उससे पहले नाज़िम मुबज्जा मकसूद साहब अपनी हाजिरी दे चुके, कुछ देर के लिए आप हजरात के लिए जहमत बनूंगा।